अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के नए एडिशन के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आज यतीम खाना चौक में जो कुछ हुआ और जिस किस्म की खून रेजी करने की कोशिश की गई, उसने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। मुकम्मल साजिश बेनकाब हुई कि इस तमाम तर फसाद के पीछे कौन है और किस किस की ज़हनियत कार फरमा है। इससे पहले कि हम इसकी तफसील में जाएं, आप इस चैनल को अगर पहले से सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि इसके तमाम तर जो एडिशंस हैं वो आप तक पहुंचते रहें और आप अपनी राय से हमें नवाजते रहें। कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर साद रिजवी के बयान के बाद कि जो उन्होंने कुछ रोज़ पहले जारी किया था, अगरचे तमाम मुल्क में सड़कें साफ़ हो गईं और मोटरवेज़ खोल दी गईं, लेकिन उनका जो हेड ऑफिस है रहमतुल्लाह आलमीन मस्जिद यतीम खाना चौक में, उनका वहाँ पे धरना बदस्तूर कायम रहा। और तमाम लोग जानते हैं कि लाहौर का यतीम खाना चौक इस लिहाज से निहायत अहम है कि मुल्क भर को जाने वाली बसें और ट्रक वहीं से गुज़रते हैं और जिन्होंने वापस लाहौर आना हो तमाम बसें और ट्रक वहीं पे आते हैं। अगर चौक यतीम खाना को बंद कर दिया जाए तो आप समझ लें कि लाहौर से जाने वाली और लाहौर आने वाली तमाम तर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो बंद होकर रह जाती है। तो ये कौन लोग हैं जो साद रिजवी के वाज़े पैगाम के बावजूद वहाँ पर अपना धरना दिए हुए थे और उन्होंने आज सुबह ये किया कि थाने पर हमला किया और वहाँ से 12 पुलिस मुलाजमीन जिनमें एक डीएसपी रैंक के ऑफिसर भी थे उनको घसीट कर वो ले गए अपने हेडक्वार्टर में और उनको छुड़ाने की कोशिश में जो एक पुलिस की कार्रवाई की गई जिसमें रेंजर्स भी शामिल थी और उसको नाम दे दिया गया कि पुलिस और रेंजर्स और प्लस जो हमारी फ़ौज है वो हमला कर रही है और खून रेजी कर रही है जहाँ पर हेडक्वार्टर है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोगों का। और वहाँ पर एक वो ऑयल टैंकर भी ले गए थे जिसमें मुबैना तौर पर 50,000 लीटर पेट्रोल था और उस पेट्रोल के पेट्रोल बम बनाकर और तेज़ाब से तेज़ाब बम बनाकर भी फेंके जा रहे थे। अपने अमीर कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर साद रिजवी के बयान के बावजूद जो कि 3 रोज़ पहले जारी किया गया, ये कौन लोग, फिर मैं रिपीट करता हूँ कि ये कौन लोग थे कि जो अपने अमीर का कहना मानने को तैयार नहीं थे और वो अपनी मुतशद्दिदाना कार्रवाइयों पर तुले हुए थे और वो मुल्क में ख़ास तौर पर पंजाब में वो सिविल वार चाहते थे और किसी न किसी तौर इस्लामाबाद पहुंचकर फिर से फैज़ाबाद पर कब्ज़ा करना चाहते थे ताकि वहाँ पर वो रावलपिंडी और इस्लामाबाद दोनों शहरों को काट सके और लोगों के लिए फिर से परेशानियों का बायस हों और फिर वो हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर करें। सामीन, आपको याद होगा कि ये लॉन्ग मार्च लाहौर से इस्लामाबाद तक किस सियासी जमात की ख्वाहिश थी और कौन सी सियासी जमात ये चाहती थी कि इस्लामाबाद आके धरना दिया जाए, फैज़ाबाद और डी चौक को बंद किया जाए और इस तरीके से जो सिविल वार की कैफियत है उसको फिर पूरे मुल्क में फैला दिया जाए और यूं पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाई जाए और पीटीआई की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाई जाए। लेकिन आज जो सूरत हाल बनी है उसमें जो पीटीआई की गवर्नमेंट है, इमरान खान साहब की हुकूमत है, वो बिल्कुल ही इर्रेलीवेंट होकर रह गए हैं और आज जो साजिश पकड़ी गई वो उसमें बराह रास्त हमारी पाक फ़ौज को टारगेट किया जा रहा था। और एक रिपोर्ट के मुताबिक कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने पाक फ़ौज की यूनिफॉर्म में आकर उन्होंने कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ की ताकि पाक फ़ौज को बदनाम किया जा सके, लोगों को उनके ख़िलाफ़ किया जा सके और ऐसी फ़ेक वीडियोस बना के रिलीज़ की गई कि जिसमें पाक फ़ौज की यूनिफॉर्म में जो लोग थे वो तशद्दुद कर रहे थे। तो ऐसे में ज़रूरी हो गया था कि कुछ ऑपरेशन किया जाए और फिर वो लोग पहुँचे जो पाक फ़ौज के थे और उन्हें उन लोगों को कि जिन्होंने पाक फ़ौज की यूनिफॉर्म पहनी हुई थी उनको बेनकाब किया और उनको दिखाया कि ये वो लोग थे जो एक एजेंडे पर काम कर रहे थे और एजेंडे के पीछे कौन था। उस एजेंडे के पीछे हमारा एक दुश्मन मुल्क जो हमारे यहाँ
چاہتا ہے کہ سول وار ہو اور کوئی اسٹیبل گورنمنٹ نہ بن سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو خفیہ ایجنسی ہے را، وہ بھی ملوث، اور انہیں حمایت حاصل تھی ہماری ایک سیاسی جماعت کی کہ جو ملک میں مسلسل دھرنا دینا چاہتی ہے اور مسلسل پریشانی پیدا کرنا چاہتی ہے، اور ان کے جو لیڈران ہیں ان کی زبان آپ نے سن لی کہ جو پہلے ان کے قائد جو باہر انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا زبان استعمال کرتے رہے ہیں، ان کی صاحبزادی کیا زبان استعمال کرتی رہی ہیں، اور 2 روز پہلے جو ان کے ایک لیڈر ہیں رانا ثناء اللہ، انہوں نے کیا زبان استعمال کی اور انہوں نے کس طریقے سے ہماری جو سول بیوروکریسی ہے اس کو دھمکایا اور ان کے بچوں تک کو نشانہ بنانے کی دھمکی دی۔ آپ دیکھیے کہ جو دشمن ہمارا سرحد پار بیٹھا ہے، وہ جو زبان بولتے ہیں ان کا ٹارگٹ ہماری پاک فوج ہے، وہ ہماری پاک فوج جس نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہوئی ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنا مقصود ہے، اور ہماری وہ سیاسی جماعت اور اس کے قائدین بھی ہماری سیاسی قیادت کو کے ساتھ ساتھ وہ ان کا جو اصل نشانہ ہے وہ ہماری پاک فوج ہے۔ وہ پاک فوج کو متون کرنا چاہتے ہیں، وہ اس قدر بدنام کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری جو لوگ ہیں، ہماری عوام ہے، وہ ذہنی طور پر پاک فوج کے خلاف ہو جائے، لیکن ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ آج جو سب سے بڑی سازش چوک یتیم خانہ کے معاملے میں بے نقاب ہوئی ہے، اور جس طریقے سے وہ لوگ بے نقاب ہو گئے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ اب جو گرفتاریاں کچھ روز پہلے ہوئی تھیں ان میں جو خاصی تعداد تھی وہ تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کی نہیں تھی، بلکہ اس میں وہ لوگ پیش پیش تھے توڑ پھوڑ کی کارروائیوں میں اور جلاؤ گھیراؤ کی کارروائیوں میں کہ جو اس سیاسی جماعت کے رکن ہیں یا ان کے پے رول پر ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام کارروائی میں جو تساہل ہے وہ ہماری حکومت سے بھی ضرور برتا گیا ہے، خاص طور پر ہماری جو سیاسی حکومت ہے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے، انہوں نے ہر چیز میں تاخیر کی۔ انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ معاملہ کرنے میں بھی تاخیر کی، اور پھر آج آپ نے فواد چودھری صاحب کا بیان سنا ہوگا کہ جس پارٹی کو، جس تنظیم کو وہ ممنوع کر چکے ہیں، کالعدم قرار دے چکے ہیں، ان کے بارے میں ان کا نام لیے بغیر انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کے خلاف نہیں، لیکن ہم بلیک میل نہیں ہوں گے۔ تو جس کو آپ کالعدم قرار دے چکے ہیں، اب ان سے مذاکرات کرنا کیا یہ سیاسی حکومت کی کمزوری نہیں ہے؟ اور پھر 2 روز پہلے جس قسم کی زبان رانا ثناء اللہ نے استعمال کی، اس پر کارروائی کرنے کی بجائے، اس پر پرچہ دینے کی بجائے، اس پہ ایف آئی آر دینے کی بجائے، 3 روز سے یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے، اس کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کے تحت پرچہ ہوگا۔ حکومتیں اس طرح نہیں چلتی، حکومتوں نے جو کام کرنا ہوتا ہے وہ کام کر گزرتے ہیں، اس کے بعد اس کا اعلان کیا جاتا ہے۔ اس طریقے سے نہیں کیا جاتا کہ آپ اعلان تو کرتے رہیں لیکن عملی طور پر کچھ نہ کریں۔ یہ تساہل جو ہوتا ہے فیصلے کرنے میں، تساہل جو کیا جاتا ہے کوئی سٹیپ اٹھانے میں، وہ سارے کے سارے کیے کرائے پر پانی پھیر دیتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے محب وطن لوگوں نے، اور وہ لوگ جنہوں نے آج اس تمام معاملے کو سنبھالا اور پاک فوج کے خلاف ہونے والی سازش کو بے نقاب کیا، اور وہ جو ایک ٹرینڈ چل رہا تھا سول وار ان پاکستان کا، اور وہ جنریٹ ہوا تھا بھارت سے، اس کو بھی بے نقاب کیا، اور پاکستان میں اس ٹرینڈ کو چلانے کے لیے کوئی اور نہیں تھا بلکہ اس سیاسی جماعت کے قائدین تھے کہ جو سیاسی جماعت ہر صورت میں بھارت کے ساتھ ساز باز کر کے ہماری پاک فوج کے خلاف، ہمارے ملک کے سالمیت کے خلاف خواہش رکھتی ہے پھر سے برسر اقتدار آنے میں، لیکن اس طریقے سے اپنی فوج کو متون کر کے، اپنی سول بیوروکریسی کو دھمکا کر، یہ ایک فاشسٹ طریقہ ہے کہ جس طریقے سے سیاست نہیں کی جاتی، صرف فاشزم کو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ تو ایسے میں کبھی امکان ہے کہ یہ جتنے معاملات کھلے ہیں، وہ جو لوگ بے نقاب ہوئے ہیں اور وہ جو سیاسی جماعت بے نقاب ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس جماعت کو بھی ممنوع قرار دے دیا جائے اور وطن دشمن اور ریاست دشمن سرگرمیوں کے معاملے میں اس کو بھی کالعدم قرار دے دیا جائے۔ وقت آ چکا ہے کہ جو لوگ اس ملک کے ساتھ، اس ریاست کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، ان کو عوام کے روبرو لایا جائے اور ان کی سازشوں کو
ان کی خواہشات کو ان پر ہی الٹ دیا جائے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، نئے وی لاگ کے ساتھ، نئے ایڈیشن کے ساتھ جلدی آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔